बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर एक नई वीडियो, एक नए टॉपिक और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ हाजिर है। और टॉपिक ये है, मौजू ये है कि हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद अपने आप को कटहरे में खड़ा कर लिया है। वो कैसे कि एक लार्जर बेंच बनाया गया था गुज़श्ता रोज़, जब चीफ जस्टिस साहब ने आज खुद नोटिस लिया इंतखाबात की तारीख के हवाले से, यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात की तारीख के हवाले से। तो बेंच बनने के बाद ही ये मुतनाज़ा हो गया। और मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे कि अदलिया ने यानी मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने खुद अपने आप को कटहरे में कैसे खड़ा कर लिया। आज इस बेंच की समाअत हुई, बेंच ने समाअत की। और सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि इसमें जो जज साहिबान शामिल हैं, इसमें चीफ जस्टिस साहब खुद हैं, जनाब उमर अता बंदयाल साहब, इसमें जस्टिस एजाजुल एहसन है, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस अतर मिनल्ला, ये इस बेंच में शामिल हैं। कार्रवाई के आगाज़ पर ही आज इसकी कार्रवाई हुई। कार्रवाई के आगाज़ पर ही जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह, इन दोनों जज साहिबान ने असेंबलियों की तहलील पर ही सवाल उठा दिया और ये रिमार्क्स दिए कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदों की असेंबली को एक शख्स की हिदायत या डिक्टेशन पर कैसे तहलील किया जा सकता है। क्या ये आईनी है? हमें तो ये भी देखना होगा कि ये इक़दाम भी आईनी था या नहीं। इस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हम आइन की खिलाफ वर्जी को कतई तौर पर बर्दाश्त नहीं करेंगे, ना इसकी इजाज़त देंगे। और उन्होंने बताया कि 3 पॉइंट्स हैं जिन पर वो समाअत करेंगे और कोशिश करेंगे कि ये जल्द अज जल्द ये समाअत मुकम्मल हो और वो फैसला दें। सबसे पहले तो ये कि इंतखाबात का ऐलान या उस इंतखाबात की तारीख देना ये किसका इख्तियार है। दूसरा कि क्या सदर मुमलिकत ने जो तारीख दी है उसकी आइनी हैसियत क्या है। और तीसरा ये कि ये जो गवर्नर साहब हैं उन्होंने इसकी तारीख क्यों नहीं दी। इसके अलावा दीगर ये जो सवाल, जिस तरह मैंने बताया है कि इसके आगाज़ पर ही सवाल उठा दिया गया कि असेंबलियां जो तहलील की गई हैं वो एक ऐसे शख्स के कहने पर तहलील की गई हैं जो खुद असेंबली से मुस्तफ़ी हो चुका है और उसके कहने पर, यानी इमरान खान के कहने पर असेंबलियां तहलील की गई हैं। यानी ये अवाम की नुमाइंदगी की खिलाफ वर्जी हुई है, ये जज साहिबान कहते हैं, 2 जज साहिबान जिनका मैंने आपको बताया है। इसी समाअत के दौरान जस्टिस जो मंदुखेल साहब हैं उन्होंने फरमाया, यानी उनका पूरा नाम तो मैं आपके सामने ज़ाहिर है कोई गुस्ताखी ना हो जाए, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने समाअत के दौरान कहा कि जनाब मैं तो समझता हूं कि ये जो सुओ मोटो बनता है, ये जो आपने केस लिया है इस पर तो सुओ मोटो बनता ही नहीं, यानी ये अस खुद नोटिस नहीं बनता। ये जस्टिस जमाल खान मंदुखेल साहब का ये फरमाना था। और उन्होंने कहा कि जनाब ये तो ऐसे है कि सुप्रीम कोर्ट के 2 जज साहिबान यानी जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, ये वो लाहौर के CCPO गुलाम मोहम्मद या गुलाम महमूद डोगर की एक दरख्वास्त सुन रहे थे जिसका ताल्लुक ही नहीं है इंतखाबात की तारीख से। उस दौरान ये बात हुई और उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन ने एक नोट तहरीर किया चीफ जस्टिस को, जिस पर चीफ जस्टिस ने सूर नोटिस ले लिया। तो यूं इस यानी ये जो समाअत है इसके दौरान ही जज साहिबान का जो होता है ना कि आपका माइंड जो होता है वो खुलकर सामने आ जाता है कि सबसे पहले तो असेंबलियों की तहलील पर सवाल उठा दिया गया, दूसरा ये है कि यार खुद नोटिस बनता ही नहीं तो क्यों ये लिया गया। ये जज साहब के रिमार्क्स हैं। इस पर चीफ जस्टिस साहब ने ज़ाहिर है वजाहत पेश की। अब जब जज साहिबान ये इस तरह की समाअत करते हैं, लार्जर बेंच जब होता है उसमें
مختلف الخیال جج صاحبان ہوتے ہیں، وہ اپنی اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے چیف جسٹس کا احترام بھی ملحوظ خاطر ہوتا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ جس طرح میں نے کہا کہ عدالت نے خود اپنے آپ کو کٹہرے میں کیسے کھڑا کر لیا۔ ایک تو یہ جج صاحبان کے ڈسینٹنگ جو ریمارکس تھے وہ آپ نے، یعنی جو اختلافی ریمارکس تھے وہ آپ کے سامنے آ گئے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان بار کونسل نے یہ کہا ہے کہ جو جسٹس جناب مظاہر علی اکبر نقوی ہیں ان کا تو کردار ہی متنازع ہو گیا بحیثیت جج، اور آج تو ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی دائر کر دیا گیا ہے۔ تو پاکستان بار کونسل کا یہ مطالبہ ہے کہ خود ہی، یعنی اپنے آپ ہی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کر لیں۔ دوسرا ان کا مطالبہ یہ ہے کہ اس میں سپریم کورٹ کے اس بینچ میں سپریم کورٹ کے 2 سینئر ترین معزز جج صاحبان کو شامل نہیں کیا گیا، ان کو بھی شامل کیا جائے۔ وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جناب سردار طارق مسعود، ان دونوں کو شامل نہیں کیا گیا۔ تو اس سے ایک تاثر جو ہے وہ لیگل کمیونٹی میں یہ تاثر ابھر کر سامنے آیا ہے کہ شاید اب بھی سپریم کورٹ کے معزز چیف جسٹس صاحب کی لائکس اینڈ ڈس لائکس جو ہیں وہ چلتی ہیں یا وہ اپلائی کرتے ہیں اور اپنی پسند کا بینچ بناتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ موجودہ روایات کے مطابق اس کی میں نہیں جانتا کوئی آئینی حیثیت ہے کہ نہیں، لیکن موجودہ روایات کے مطابق سپریم کورٹ کا چیف جسٹس جو بھی ہو وہ اپنی مرضی کے بینچ تشکیل دیتے ہیں۔ لیکن ایک تاثر جو قائم کر دیا گیا ہے کہ جناب کوئی بھی بینچ بنے اس میں مخصوص قسم کے جج صاحبان کو شامل کیا جاتا ہے، چاہے چیف جسٹس صاحب اس بینچ میں خود موجود ہوں یا نہ ہوں۔ دیگر جج صاحبان کے پاکستانی قوم کو نام ہی نہیں آتے۔ 17 ججز ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے، 17 ہمیں نام آتے ہیں 6 7 8، اور آج بھی میرے لیے ایک آدھ نام اس میں نیا تھا، وہ جسٹس مظہر علی جو ہیں وہ ان کا نام میرے لیے مظہر علی، میں ابھی نام دیکھ لیتا ہوں کہ جسٹس محمد علی مظہر، یہ میرے لیے ایک نیا نام تھا، اور یقیناً یہ سپریم کورٹ کے جج ہیں، کافی عرصے سے ہوں گے۔ لیکن اسی طرح کے معاملات جو ہیں اس سے ظاہر ہے کوئی فیصلہ آئے گا، ایک پارٹی مانے گی دوسری نہیں مانے گی، پہلے ہی ایک پارٹی 2 جج صاحبان کے جو بھی ان کا کردار ماضی میں رہا ہے اس کے حوالے سے اپنے تحفظات کا واضح طور پر بتا چکی ہے، پریس کانفرنس میں بتا چکی ہے۔ تو اس کے بعد پھر کل کو یہ جج صاحبان کوئی بھی فیصلہ کریں اس کو کون قبول کرے گا؟ فیصلے ایسے ہونے چاہیے جس کو پوری قوم منوان قبول کرے، ان پر عمل کرے۔ اس طرح کے متنازع بینچ اگر بنیں گے تو پھر ظاہر ہے فیصلے بھی، اس کے نتیجے میں آنے والے فیصلے بھی متنازع ہوں گے۔ اور یہ میں اس سے پہلے والی ویڈیو میں بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ پاکستان کی عدالتی تاریخ ہی نہیں، ریاست پاکستان کے لیے بھی یہ نقصان دہ ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ریاست انصاف پر نہ کھڑی ہو، جس ریاست میں انصاف ہوتا ہوا نظر نہ آئے، انصاف ہونا اور بات ہے، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا اور بات ہے۔ پھر ہمارے معزز جج صاحبان بعض اوقات ایسے آؤٹ آف کانٹیکسٹ قسم کے ریمارکس دے دیتے ہیں کسی ایک سیاسی جماعت کے خلاف، کسی دوسری سیاسی جماعت کے خلاف، کسی حکمران کے خلاف، کسی وزیر اعظم کے خلاف، کسی اپوزیشن لیڈر کے خلاف۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حال ہی میں ایک اس طرح کی آبزرویشن سامنے آئی جس میں چیف جسٹس صاحب کو کوٹ کیا گیا جرنلسٹ کی جانب سے کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ایک ہی دیانتدار یا ایماندار وزیر اعظم تھا جس کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا اور اس کو بحال نہیں کیا گیا۔ تو اس سے یہ تاثر آیا کہ باقی جتنے بھی وزرائے اعظم آئے تھے وہ سارے ایماندار نہیں تھے، بے ایمان تھے۔ تو پھر سینٹ میں سینیٹر عرفان صدیقی، سینیٹر رضا ربانی، سینیٹر تاج حیدر، انہوں نے پھر کہا کہ پھر ہم یہ کہنے پر ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہم بھی کہہ دیں کہ جی سپریم کورٹ میں بھی ایک ہی جج، ایک ہی چیف جسٹس دیانتدار یا ایماندار آیا تھا یا ایک بھی نہیں آیا تھا، تو پھر آپ کیسا محسوس کریں گے؟ یعنی سبھی کو ایک ہی لاٹھی سے ہانک دینا اور اتنے بڑے منصب پر فائز ہو کر
تو اس سے آپ اور کچھ بھی نہیں کرتے، آپ صرف اور صرف اپنی ذات کو متنازع کرتے ہیں، اور جب آپ اپنی ذات کو متنازع کرتے ہیں تو یقیناً آپ کے فیصلے بھی متنازع ہی ہوں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔